ايد تقول تبي اه دوني دوني تاكي اسيس مشريخ بس نال نجرامت كاتيرودا بس يز روزا فولي لونهاري کیا مسئلہ چھ تہند یہ یہ مسئلہ یہ چھ اس بچ پران اس غریبن ہند بچ پران یہ یہ چھ بڑ امیرن ہند بچ پران کی یہ چھ ماسٹر یوان اک دو چھ یوان ترن دہن چھ نیوان کی یوان تہ چھ کا ساڑھ کا زبجے چھ تم آسان درامت خورسان واپس کتیا ماسٹر چھ یتھ مز ڈیوٹی یہ تہ چھ زہ شاید نو بجے چھ اس اس پیوان بچ بچن گھر بات انو تکیاز بات چھ نہ یت نیست نابودی کورمت یمو یت چھنا مڈ ڈے میلز دیوان کہیں سوتوس دیتو اکیس ریتس تمہ پتہ اوسی نہ کن زن اس ڈپارٹمنٹن زا بتائی سوزمو یت سکولس مز کتیا بچ پاران تقریباً یت مز تقریباً وہ پچ بچ پاران مگر ماسٹر چھ نہ یوان تو یہ پان چھ وچھا کیا وکس وکس تہن مطالبہ بس ہتس گسی کاروائی ام ماسٹر دین یت بدل اس بس حس مے کیا ثہ وچ یہ وس حس مانے حس ڈوڑ ہتیا مزور کر کر زچ حس یت پڑھان اکی نمبر سری غریب حس امیر ہند چھ نت غریب ہند مطالبہ کیا بس ات کرو حس کاروائی حس گھن شکریہ ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم اس وقت یہاں پر ہولی لونہرے میں ہیں ایس ایس سی پرائمری سکول یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایس ایس سی پرائمری سکول ہولی لونہرے ہے جو پیرنٹس کے مطابق ہر روز بند رہتا ہے اور یہاں پر بچوں کی تعداد کافی ہے کیونکہ پانچ کلاسز یہاں پر پڑھائے جا رہے ہیں تاہم یہاں پر استاد ڈیوٹی پر نہیں آتے ہیں جس کی وجہ سے بچوں کی جو تعلیم ہے وہ متاثر ہو رہی ہے اب یہاں کے پیرنٹس کا ماننا ہے یہاں کے والدین کا ماننا ہے کہ ان کے بچے جو ہے ان کا تعلیمی کیریئر خراب ہو رہا ہے تو اس حوالے سے ان کی مانگ ہے کہ محکمہ ایجوکیشن اس پرائمری سکول کا فوری طور پر نوٹس لیں تاکہ ان کے بچوں کا مستقبل ضائع نہ ہو سکے۔